وہ جس کے لیے محفل کونین سجی ہے، پھر دو صبری جس کے وسیلے سے بنی ہے، وہ جس کے لیے محفل کونین سجی ہے، پھر دو صبری جس کے وسیلے سے بنی ہے، وہ ہاشم مکی صدرک منصوب ہے جیسے ورفعنا لک ذکرک، اللہ کا فرمان الم نشرح لک صدرک منصوب ہے جیسے ورفعنا لک ذکرک، جس ذات کا احمد ہے محمد ہے وہی ختم رسل ہے، مقدوم مربی ہے وہی والی قل ہے، احمد ہے محمد ہے وہی ختم رسل ہے، مقدوم مربی ہے وہی والی قل ہے، اس پر نظر شب معراج ہوا ہے، وہ ذات کے جو مظہر لولا قلمہ ہے، جو صاحب رف رف شب معراج